बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं आरिफाला से। आरिफाला में आटा लेना शहरियों के लिए इम्तहान बन चुका है। सब्सिडाइज आटे का कोटा इंतहाई कम होने की वजह से शहरी कतारों में लगने के बाद खाली हाथ घरों को लौट जाते हैं, जबकि फाइन आटे की कीमत 110 रुपए फी किलो पर जा पहुंची। मजीद देखते हैं मलिक इब्रार खोखर की ये रिपोर्ट। आरीवाला में महंगाई की मारी आवाम के लिए आटे के बुरहान ने परेशानी कई गुना बढ़ा दी है। शहरी सस्ते आटे के हसूल के लिए घंटों कतारों में लगने के बाद खाली हाथ घरों को लौटने लगे। शहरी कहते हैं बेशतर दुकानदार तो आटे में सब्सिडीज मनपसंद अफराद को देते हैं, जबकि फाइन आटा महंगा होने की वजह से शहरियों की कुव्वत खरीद से बहर है। फाइन आटे की कीमत 110 रुपए फी किलो पर जा पहुंची है। ਜਿਹੜਾ ਆਟਾ ਹੈ ਜੀ ਲੈਣਾ ਚਲਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਜੀ, ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਖੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵਾਰੀ ਆਂਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਸਾ 30-40 ਥੈਲੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਅਗਲੇ ਦੇ ਕੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਫਾਰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਸ਼ਾਮਾਂ ਪੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ। ਲਿਆਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, हुकूमत ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ आटे वालों तवज्जो की जाए। दूसरी जानब सदर किराना एसोसिएशन का कहना है गंदम का सरकारी कोटा बढ़ाकर ही आटे की फराहमी आसान हो सकती है। 3 फ्लोर मिले हैं जिनकी टोटल थैली जो है वो 1700 से 1800 बनती है, जो पूरी तहसील के लिए नाकाफ़ी है। इसलिए दुकानों पे लंबी लंबी लाइनें हैं। अगर महकमा फूड जो है वो कोटा बढ़ा देगा तो यकीनन जो है ना ये शॉर्टेज जो कम हो जाएगी। मुश्किलात से दो चार शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत सस्ते आटे की फराहमी हर तलबगार के लिए यकीनी बनाए। कैमरामैन टीम के साथ मलिक इब्रार को। शुजाबाद में नादरा ऑफिस में सार्फिन के लिए मालूमाती काउंटर फ्राहम किया जाए। अवामी समाजी हलकों का आला हुकाम से मुतालबा। नादरा ऑफिस से शुजाबाद में सार्फिन के लिए मालूमाती काउंटर्स न होने की वजह से सार्फिन मुश्किलात का शिकार होने लगे। इस दौरान अगर किसी मुलाजिम या ऑफिसर से मालूमात लेने की कोशिश की जाए तो सारिफ को बेरुखी से झड़क कर ये जवाब मिलता है, मुझे नहीं मालूम, किसी और से पूछो या मैनेजर के पास जाओ। मैनेजर का मौक़िफ़ है कि हम भी चाहते हैं कि शुजाबाद में इंफॉर्मेशन काउंटर होना चाहिए, मगर ये गवर्नमेंट का काम है और हम कई बार दरख्वास्त दे चुके हैं, मगर पूरे पाकिस्तान में अमला कम होने की वजह से ये मुमकिन न हो सका। मेरे पास आज भी 2 मुलाजिम कम हैं। अमले की लापरवाही और बेरुखी की शिकायत के जवाब में मैनेजर सजाद भट्टी ने अमले की बेरुखी का दफा करते हुए कहा कि ये लोग अपनी मसरूफियात की वजह से बेरुखी से पेश आते हैं और सिर्फ अपनी असाइनमेंट पर तवज्जो देते हैं। फुटेज में साफ देखा जा सकता है नादरा ऑफिस में लगे एसी बंद पड़े हुए हैं। शहर के अवामी समाजी हलकों ने आला हुकाम से नादरा ऑफिस शुजाबाद में इंफॉर्मेशन काउंटर कायम करने का मुतालबा किया। पाकपतन के शहरी मुर्दा मुर्गियों का गोश्त खाने से बच गए। महकमा फूड अथॉरिटी ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए 300 किलो मुर्दा मुर्गियां बरामद कर ली। मुर्दा मुर्गियों का गोश्त सप्लाई करने वाला सप्लायर भी पकड़ा गया। मुलजिम गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। पाकपतन ग्रीन टाउन के करीब रात गए मुर्दा मुर्गियों को ड्रमों में लेकर जा रहे थे। महकमा फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई करते हुए मुर्दा मुर्गियां सप्लाई करने वाला मुलजिम रंगे हाथों गिरफ्तार करके 300 किलो मुर्दा मुर्गियां बरामद कर ली। एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस अली खुरम ने मुलजिम को थाना फरीदनगर पुलिस के हवाले कर दिया, जबकि पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। महकमा फूड अथॉरिटी ने मुर्दा मुर्गियों को तलब कर दिया। एक और खबर है पाकपतन से, जहां पर पीपी 191 के एमपीए मियां फरख मुमताज खां मानिका की हिदायत पर मियां असदुल्ला मुमताज खां मानिका साबिक नायब सले नाज़िम की चकबैदी में रॉ इत्तफाक की रिहाइशगाह पर आमद। तरक्याती कामों की चेकिंग, अहले दही की तरफ से वालहाना इस्तकबाल, फूलों की पत्तियां निछावर की गई। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसम वट्टू की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, MPA PP 191 मियाँ फ़रख मुमताज़ खां मानेका की इलाका के लिए दी गई खसूसी ग्रांट पर मियाँ असदुल्ला मुमताज़ खां मानेका साबिक नायब ज़िला नाज़िम ने चकबेदी में तरक्याती कामों का जायज़ा लेते हुए मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चकबेदी, कासमपुर, शबीराबाद, नानकपुर 5 मरला स्कीम में 1 करोड़ 20 लाख रुपए की सोलंग व नालियाँ और सिवरेज का काम करवाया जा रहा है, जो जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाएगा। मियाँ असदुल्ला मुमताज़ खां मानेका के चकबेदी पहुँचने पर राव मोहम्मद इतफाक, राव नक्शबंद, राव सरवर आसफ उमर और राव मुनव्वर व दीगर मुअज़्ज़ज़ीन ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया और उन पर फूलों की पत्तियां निछावर की। राव मोहम्मद इतफाक ने बाबा फरीद प्रेस क्लब के सदर राव रमज़ान खां से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम तमाम गाँव वाले
میاں صاحبان کا ترقیاتی کام کروانے پر دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور اہل علاقہ نے میاں فرخ ممتاز خان مانیکا اور میاں اسداللہ ممتاز خان مانیکا کے نعرے بھی لگائے۔ بابا فرید پریس کلب کے صدر راؤ رمضان خان، چیئرمین سپریم کونسل راؤ ظفر اقبال، سیکرٹری انفارمیشن محمد اعظم وٹو، فائنانس سیکرٹری راؤ عبد الوحید اور بونگا حیات پریس کلب کے چیئرمین سیٹھ ظفر اقبال، سیکرٹری انفارمیشن ظہیر احمد تاڑ، عامر فریدی سمیت دیگر صحافی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اعظم وٹو، رائل ایشیا نیوز، پاک پتن۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں کنبر شہداد کوٹ کی جانب انتظامیہ کنبر کا انوکھا کارنامہ۔ ضلع کنبر شہداد کوٹ میں سیلاب متاثرین کو راشن نہ ملا، صفائی کا کام ضرور ملا۔ کنبر میں وزیر اعلیٰ سندھ کی آمد کے موقع پر ضلع انتظامیہ اور ڈی سی اور ایس ٹی ایم نے سیلاب متاثرین کو امدادی سامان دینے کا وعدہ دے کر ان سے صفائی کا کام کروانے لگی۔ ضلع انتظامیہ کا سیلاب متاثرین کو راشن اور خیمے کی فراہمی کا جھانسا دے کر سیلاب متاثرین ریلیف کیمپ کے سیلاب متاثرین سے سڑک کو جھاڑو لگوا دیا، اور کنبر فوٹیج میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ سیلاب متاثرین نے درختوں کے پتوں سے بنائی گئی لکڑی کی جھاڑو سے روڈ کی صفائی کی۔ ڈی سی کنبر شہداد کوٹ عابد علی شیخ کا حکم ہے، آپ صفائی کرو تو راشن آپ کو دیں گے، ہم اس لیے صفائی کر رہے ہیں۔ سیلاب متاثرین بھوک، بدحالی اور ملیریا گیسٹرو سے کافی بچے مر چکے ہیں۔ سیلاب متاثرین کا کہنا ہے کہ بچے بھوک سے مر رہے ہیں، ان کے آنسوؤں کو دیکھ کر مجبوراً جھاڑو لگا رہے ہیں۔ سیلاب متاثرین کا بیان۔ رخ کرتے ہیں پشاور کا۔ متحدہ پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن ضلع پشاور کے وفد نے ایم پی اے سمر بلور سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ وفد میں مرکزی صدر شاہ پور سلام، مرکزی ترجمان مستقیم شاہ اور دیگر شامل تھے۔ وفد نے ایم پی اے سمر بلور کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے صوبائی اسمبلی میں پراپرٹی ڈیلرز کے تحفظات پیش کیے۔ اسمبلی میں خانہ کاشت، گین ٹیکس سمیت دیگر مسائل کو اٹھایا۔ صدر شاہ پور سلام نے گفتگو میں کہا کہ سمر بلور کو مسائل کے حل کے لیے مزید آواز اٹھانے کے لیے کہا۔ سمر بلور نے پراپرٹی ڈیلرز کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ اس موقع پر انہوں نے ایم پی اے کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور چادر پہنائی۔ خبر شامل کرتے ہیں میاں والی سے۔ ڈاکٹر مظہر حسین کی رپورٹ کے مطابق ضلع بھکر میں صحافیوں کی فلاح و بہبود اور ان کے مسائل کے حل کے لیے میڈیا ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام ایک اجلاس زیر قیادت ملک طارق حمید نوید، یونس رانا، عامر اسلم خان بلوچ منعقد ہوا۔ ضلع بھر کے صحافیوں کا اجلاس بھکر میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں ضلع بھر کے صحافیوں نے شرکت کی۔ ملک طارق حمید نے اپنے خطاب میں کہا کہ متحد ہونے میں کامیابی کامرانی، سب دوست مخلص ہو کر ایک دوسرے کے لیے کوشش کریں۔ ضلع قیادت صحافی برادری کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑے گی۔ شجاباد رانا محمد قاسم نون ایم این اے چیئرمین استحقاق کمیٹی کی ٹھٹھ گلوں آمد۔ تفصیلات کے مطابق شجاباد رانا مبین رمضان نون کی طرف سے دیے گئے عشائیے میں ایم این اے رانا محمد قاسم نون، رانا شہریار احمد نون کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ رانا محمد قاسم نون اور رانا شہریار احمد نون کے ساتھ میاں طاہر حسین بوتلہ، سابق چیئرمین یونین کونسل گنوی، سابق ممبر ضلع کونسل میاں خضر حیات بوتلہ، میاں فاروق بوتلہ، سید کرم حسین شاہ، ایڈوکیٹ سید الیاس شاہ، رانا مصطفیٰ نمبردار، رانا امین نون، عبدالحی خان گھلو، اللہ بچایا خان گھلو، شوکت خان گھلو، قادر خان ملک، خورشید گنوا، خاور خان لانگھا، میڈیا سیل انچارج شاہد کلاچی اور معززین علاقہ نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں کنبر سٹی سے۔ ہمارے نمائندے لالا اختیار منگی کی رپورٹ کے مطابق کنبر ڈگری کالج کے امدادی کیمپ میں ملیریا سے مختلف دیہاتوں کے 3 معصوم بچے جاں بحق ہو گئے۔ اس وبائی بیماری کی وجہ سے مرد اور خواتین ملیریا کا شکار ہو رہے ہیں، لیکن سیلابی کیمپ میں ملیریا کا کوئی علاج نہیں۔ اس وقت ضلع کنبر شہداد کوٹ کی حالت انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ آئے روز کوئی نہ کوئی ملیریا گیسٹرو اور جلدی اور چمڑی کے امراض میں پھیل رہا ہے، جس کے باعث اموات ہو رہی ہیں، لیکن کنبر انتظامیہ اور منتخب نمائندے ہماری مدد کرنے کو تیار نہیں۔ ہمارے مسائل ان کو نظر نہیں آتے۔ سندھ حکومت اور ضلع انتظامیہ فوری طور پر سندھ کے بے گھر لوگوں کو ان کا خیال رکھے اور انہیں بنیادی سہولیات فراہم کرے۔ اور ادھر ڈسٹرکٹ پولیس پاک پتن کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ڈی پی او پاک پتن نصیب اللہ خان کی قیادت میں پاک پتن پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ تھانہ قبولہ پولیس کی قصبہ قبولہ میں کارروائی، منشیات فروش ریاض گرفتار، 1360 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج۔ تھانہ ملکہ ہانس پولیس کی باہیوال میں کارروائی،
منشیات فروش راہیل عباس گرفتار، 1200 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج۔ اور دوسری جانب تھانہ صدر عارف والا پولیس کی 42 EB میں کارروائی، شراب فروش سلیم گرفتار، 26 لیٹر شراب برآمد، مقدمہ درج۔ تھانہ سٹی عارف والا پولیس کی گوریوال روڈ پر کارروائی، ناجائز اسلحہ برآمد، بابر نامی ملزم گرفتار، پسٹل 9mm برآمد، مقدمہ درج۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔